بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ درود شریف نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پاک پر۔ آج کا ہمارا ٹاپک تھوڑا سا دو سے تین ویڈیوز میں ڈیوائڈ ہوگا، تو پہلی ویڈیو میں انشاءاللہ آج ہم بونز کی کلاسیفیکیشن کی بات کریں گے کہ بون کی کلاسیفیکیشن کتنی طرح کی ہے، پھر انشاءاللہ ہم نے ایک ایک ایگزامپل تو یہاں دی ہے لیکن ان ڈیٹیل انشاءاللہ ہم پھر ایک ایک ایگزامپل کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے بھی۔ تو بون کی کلاسیفیکیشن میں ہم نے دیکھا کہ کچھ لانگ بون ہیں، کچھ شارٹ بون ہیں، اور کچھ سسمائڈ بون ہے ایک، اور ارریگولر بونز ہیں۔ تو یہ بونز کی اوور آل کلاسیفیکیشن ہے۔ یہاں پر لانگ بون کی ایگزامپلز بھی دی جا رہی ہیں۔ تو آپ کو میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو پسند آئے گی، انشاءاللہ پھر ہم ڈیٹیل سے ہر ایک بون کو پڑھیں گے، شارٹ بون کون سی ہیں، لانگ بون کون سی ہیں، سسمائڈ کون سی ہیں، ارریگولر بونز کون سی ہیں، یہ سارے انشاءاللہ ہم فردر ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ تو میرے ساتھ رہیے۔ اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ کو یہ معلومات مل سکے۔ انشاءاللہ پوری اناٹمی ہم آہستہ آہستہ اس چینل پہ اپلوڈ کریں گے، میرا چینل ڈاکٹر عمر کیانی، اور آپ لوگ اس کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس میں بون کی ٹائپ میں دوبارہ ریوائز کر دوں کہ ہم نے بونز کی ٹائپ کے بارے میں پڑھے ہیں، جیسا کہ شارٹ بون ہے، لانگ بون ہے، ارریگولر بون ہے، فلیٹ بون ہے، اور سسمائڈ بون ہے۔ یہ بون کی ٹائپس ہیں، اور اب دیکھیں کہ ریگولر بون میں کون سی ہے، لانگ بون میں کون سی ہیں، شارٹ میں کون سی ہیں، سسمائڈ میں کون سی ہیں، اور فلیٹ میں کون سی ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ویڈیو کا نیکسٹ پارٹ آئے گا جس میں ہم پھر ان ٹائپس کو، ان کلاسیفیکیشن کو آگے ڈیٹیل سے وتھ ڈائیگرام اور ایگزامپلز ہم دیکھیں گے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کر تمام لوگوں سے اس کو شیئر کریں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میرے والدین کو یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔